तुम कभी न दूर होना मुझसे, ऐ मेरी ज़िंदगी के मेरे हमसफ़र। तुम्हारे बिन न जी पाऊंगी, लौट जाएगी ये सांसें मेरी। रूठ जाऊंगी मैं इस दुनिया से, तुम कभी न दूर जाना मुझसे, ऐ मेरी ज़िंदगी के मेरे हमसफ़र। ये लोग तो कहते रहते हैं वो झूठा है, वो तुम्हारा अपना, तुम सच हो। मेरी ज़िंदगी की ये सच है, तुम मेरे हो, तुम कभी न दूर होना मुझसे। ज़िंदगी में पैसा ही सब कुछ नहीं होता, प्यार और एहसास करने वाला साथी हो तो औरत गरीबी में भी मलिका जैसी ज़िंदगी गुजार सकती है। खानदान को जोड़े रखने का कोई और तरीका ढूंढिए, क्योंकि फर्मा बरदार बहू और उसका शौहर न तो अलफे होते हैं न कुर्बानी का जानवर मुनाफिक लोग। मियाँ बीवी का रिश्ता मुकाबले का नहीं, मोहब्बत का रिश्ता है। अगर ये दोनों आपस में मुकाबला करने लग गए तो दुनिया का मुकाबला खाक करेंगे। शौहर और बीवी का रिश्ता एक ही शख्स से कई बार नफ़रत और कई बार मोहब्बत हो जाती है। वो बीवी बहुत खुश नसीब है जिसकी गैर मौजूदगी में उसका शौहर बेचैन रहे। मैं वक़्त बन जाऊं तू बन जाना कोई लम्हा, मैं तुझ में गुज़र जाऊं तू मुझ में गुज़र जाना। बेहतरीन की ख्वाहिश तो सब ही करते हैं, मगर बेहतरीन पाने के लिए बेहतरीन बनना भी पड़ता है, क्योंकि पाक तो पाकीज़ा को ही मिलता है। बावकार शौहर। एक बावकार शौहर अपनी बीवी को अपनी इज़्ज़त समझता है और कभी उसका वक़ार और इज़्ज़त नफ्स को न खुद मजरू करता है और न किसी को ऐसा करने देता है। तुमने भी कौन सा चाहा था मुझे, मेरी बातें भी गलत मेरे इरादे भी गलत। बेवफाई का ये खुद साख्ता बहतान भी तस्लीम मुझे, ये भी माना कि गमे दोहरा जवां था तो गमे जवां को मेरी आँख के आंसू न मिले। जब ज़मानों की ये बेमहर हवाएं मेरी सोचों को जला देती हैं, मैं सोचता हूँ जब गम में दोहरा की पलकें तेरी जानिब मेरी शिद्दत को घटा देती है, मैं सोचता हूँ जब कभी अपनी जफ़ाएं मुझे खुद अपनी निगाहों में गिरा देती है, मैं सोचता हूँ तुमने भी कौन सा चाहा था मुझे। क्या मिला मोहब्बत से, ख्वाब की मसाफत से, वसल की तमाज़त से, रोज़े शब रियाज़त से, क्या मिला मोहब्बत से। एक हिजर का सहरा, एक शाम यादों की, एक थका हुआ आंसू। मोहब्बत अगर पाकीज़ा हो सदाए अर्श से कुन की आती है। जब बेटी ब्याह कर माँ बाप का घर छोड़कर चली जाए तो मायके में इसको पहले से भी ज़्यादा मान दें, ताकि उसको ये एहसास न हो कि अब वो पराई हो गई है। ससुराल जैसा भी हो, बेटियां वालदैन के लिए तो बेटियां हमेशा लाडली गुड़िया ही होती हैं। अगर बीवी फूल है तो शौहर खुशबू है, दोनों एक दूसरे के बगैर अधूरे हैं।
دونوں کے دل ملنے سے گھر کا آنگن مہکتا ہے۔ بیوی پر خرچ بہترین خرچ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، ایک دینار وہ ہے جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایک دینار وہ ہے جس کے ذریعے تم نے کوئی غلام آزاد کیا، ایک دینار وہ ہے جو تم نے کسی مسکین کو صدقہ کے طور پر دے دیا، اور ایک دینار وہ ہے جو تم نے اپنی بیوی پر خرچ کیا۔ ان میں سے سب سے زیادہ ثواب اس دینار کا ہے جو تم نے اپنی بیوی پر خرچ کیا ہے۔ میاں بیوی کا آپس میں تعلق ایک ہوتا ہے کسی کو اپنی طبیعت کے مطابق ڈھال لینا، اور دوسرا ہوتا ہے کسی کی طبیعت کے مطابق ڈھل جانا۔ ان دونوں پہلوؤں میں انداز نرمی اور محبت والا ہو تو تب ہی طبیعتوں میں تبدیلی آتی ہے، ورنہ جھگڑوں کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اداس ہوں پر تجھ سے ناراض نہیں، تیرے دل میں ہوں پر تیرے پاس نہیں، جھوٹ کہوں تو سب کچھ ہے میرے پاس، اور سچ کہوں تو ایک تیرے سوا کچھ بھی نہیں ہے خاص۔ اپنی بیوی کا خیال رکھو، وہ اتنی ہی ضروری ہے جتنا اور کوئی بھی رشتہ۔ اس کے ساتھ دوستوں والا برتاؤ کرو، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا۔ اس سے محبت کرو، اس کی مدد کرو، اس کے چہرے پر مسکراہٹ لاؤ اور اس سے ہدیے دو۔ وہ آپ کی غلام نہیں بلکہ زندگی کے ہر مرحلے پہ آپ کی ساتھی ہے۔ جہاں خاوند اور بیوی محبت سے رہتے ہیں وہاں اللہ خوش ہوتا ہے۔ ساری خوشیوں کو تجھ پہ قربان کر جاؤں، ہر غم سے تجھے انجان کر جاؤں، کتنا چاہتی ہوں تجھ کو کس قدر بتاؤں، بس دعا ہے تجھ سے پہلے میں مر جاؤں۔ جو مرد بار بار عورت کو دھوپ میں لا کھڑا کرے وہ کبھی اس کی چھاؤں نہیں بن سکتا۔ کامیاب عورت وہ نہیں جو پیسے کما سکے، بلکہ کامیاب عورت وہ ہے جو گھر سنبھال سکے اور اپنی قابلیت سے گھر کو جنت بنا سکے۔ اپنی بیوی کی گود میں سر رکھ کر سونا یہ بھی سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ منفی سوچ غلط نمبر کی اینک کی طرح ہی ہوتی ہے، ہر منظر دھندلا اور ہر راستہ ٹیڑھا، ہر چہرہ بگڑا ہوا ہی نظر آتا ہے۔ نفیس مرد ہمیشہ عورت کو محبت سے زیادہ عزت دیا کرتے ہیں، کیونکہ محبت کا اظہار تو خاص موقعوں پر ہی کیا جا سکتا ہے، جبکہ عزت تو ہر وقت محفوظ خاطر رکھی جاتی ہے۔ عورت محبت کے بغیر عادی ہوتی ہے، جبکہ عزت کے بغیر عورت نہیں رہتی۔ اپنی محبت کو نکاح سے حلال کرو، ورنہ خوبصورت جسم تو اچھے داموں میں بھی مل جاتے ہیں۔ لوگ جب پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کام کرتے ہیں، اصل میں وہ حساب لگاتے ہیں کہ آپ کو کتنی عزت دینی ہے۔ دل اس سے نہیں لگانا جس سے اپنے حسن پہ غرور ہو، دل اس سے لگانا جس سے محبت سمجھنے کا شعور ہو۔ چھٹیاں ہوتے ہی بیگمات میکے ایسے بھاگ جاتی ہیں جیسے جیل سے آزاد ہوئی ہوں، جبکہ وہ یہ نہیں جانتی
جیلر کے جانے سے قیدی آزاد ہو جاتا ہے۔